بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو آبدس کوزین. میری پیاری بیٹیوں بہنوں اور آبدس کوزین کو دیکھنے والوں کو خوش آمدید. آپ سے ریکویسٹ ہے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر دیں, ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملیں, اور ہماری ریسیپیز اپنے فیملیز اور فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھا سکیں. بسم اللہ کرتے ہیں ہم اپنی آج کی ریسیپی کی. آج کی ریسیپی ہماری ہے بینگن کا بھرتا, کہ ہم مزیدار والا بینگن کا بھرتا گھر پہ کیسے بنا سکتے ہیں. بینگن کے فائدے بتائیں گے, ہیلتھ بینیفٹس, بینگن ہماری صحت کے لیے کتنا ضروری ہے. تو بینگن کا بھرتا بنانے کے لیے ہم نے لیا ہے ایک بڑے سائز کا بینگن. اسے ہم نے اچھی طرح پانی سے اور وینیگر ڈال کے پانی میں اس کے ساتھ واش کر لیا ہے, سکھا لیا ہے, اور ہم نے سٹوف پہ آلریڈی فوائل لگا دی ہے تاکہ ہمارا سٹوف گندا نہ ہو. ایک بات کا بہت خیال رکھنا ہے, بینگن میں کوئی چھید نہیں کرنا, کوئی کٹ نہیں لگانا. اگر آپ اس پہ چھری سے کٹ لگائیں گے یا فورک سے چھید کریں گے تو اس کے سارے جوسز نکل کے ضائع ہو جائیں گے. تو یہ دیکھیے, اگر آپ کے پاس بڑے بینگن ہی, آپ چھوٹے بینگن سے بھی اسی طرح بنا سکتے ہیں. میں نے ایک چھوٹا بینگن بھی لیا ہے اور ایک بڑا بینگن لیا ہے. ان کو لو فلیم پہ روسٹ کرتے ہیں. اگر آپ کے پاس گیس نہیں تو آپ کوئلوں پہ بھی بنا سکتے ہیں. کوئلوں میں اس میں بہت اچھی ٹیسٹ آتی ہے باربیکیو کے جیسے. اگر آپ کے پاس فائل ہو تو آپ فائل میں بینگن کو لپیٹیں, اس کے نیچے بھی اور اوپر بھی کوئلے رکھ دیں تو بہت اچھا سا وہ روسٹ ہو جاتا ہے. اگر آپ کے پاس فائل نہیں, بغیر فائل کے بھی آپ بینگن کو کوئلوں کے اندر دبا دیں, بہت اچھا روسٹ ہو جاتا ہے. بینگن کو برین فوڈ بھی کہا جاتا ہے. بینگن میں وٹامن B6C K پائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ اس میں میگنیشیم, فاسفورس, کاپر, فائبر, فولک ایسڈ, پوٹاشیم پائے جاتے ہیں. اس میں فائبر کافی مقدار میں پایا جاتا ہے. جن لوگوں کا ہاضمہ ٹھیک نہیں رہتا, معدے میں گیس رہتی ہے, وہ اس کو روکتے ہیں, قبض کو شاہ ہوتے ہیں. جن لوگوں کو کانسٹیپیشن ہو وہ اس کو کھائیں, ان کو قبض نہیں ہوگی, ان کو کانسٹیپیشن نہیں ہوگی. بینگن میں نہ تو کولیسٹرول پائے جاتے ہیں نہ ہی فیٹ پائی جاتی ہے. جو لوگ وزن کم کرنا چاہتے ہیں ان کو اپنی غذا میں بینگن کو شامل کرنا چاہیے. اس کے علاوہ اس میں کافی مقدار میں وٹامن سی پائی جاتی ہے, جو قوت مدافعت کے نظام کا ایک اہم حصہ ہے. اس میں خون کے سفید ذرات کی کارکردگی بھی بہتر ہوتی ہے. بینگن میں آئرن اور کیلشیم کی اچھی مقدار ہوتی ہے, جو نہ صرف ہڈیوں بلکہ جسمانی طاقت کے لیے بھی بہت مفید ہیں. جن لوگوں میں خون کی کمی ہو ان کو بینگن ضرور کھانے چاہیے. میں آئرن اور کاپر بہت وافر مقدار میں پایا جاتا ہے, جو خون کے سرخ ذرات بنانے میں مدد دیتے ہیں. اور بینگن میں فیٹو نیوٹریشن پایا جاتا ہے, جو ہمارے دماغ کو طاقت دیتے ہیں, بلکہ اس کی وجہ سے دماغ میں صحیح مقدار میں خون پہنچ پاتا ہے. دماغ میں خون کی گردش کی وجہ یاد رکھنے کی اہلیت میں اضافہ ہوتا ہے. کبھی کبھی ہم جو چیزیں بھولنا شروع ہو جاتے ہیں, اگر ہم بینگن استعمال کرتے رہیں تو ہماری یادداشت اچھی رہتی ہے, اور اسی لیے اس کو برین فوڈ بھی کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ بھی بینگن میں بہت سارے ایسی غذائی اجزاء پائے جاتے ہیں, بینگن میں کولیسٹرول لیول کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں. ہارٹ اٹیک, فالج, متعلقہ مراض کولیسٹرول کی وجہ سے ہی ہوتے ہیں. اس کے علاوہ بلڈ پریشر کو بھی کم کرتے ہیں, کولون کینسر سے بچاتے ہیں, ہارٹ اٹیک سے بچاتے ہیں, فالج جیسے مراض سے بچاتا ہے. اس میں پایا جانے والا وٹامن ای خون کی نالیوں کو کھولتا ہے, جس سے ہمیں ہارٹ اٹیک نہیں ہوتا. شوگر کو بھی کنٹرول کرتا ہے. بینگن میں فولک ایسڈ کافی مقدار میں پایا جاتا ہے. فولک ایسڈ پریگننٹ عورتوں کے لیے, جو حاملہ عورتیں ہوتی ہیں ان کے لیے بہت ضروری ہے. ان کو بینگن ضرور استعمال کرنا چاہیے. فولک ایسڈ وہ چیز ہے جو بچہ کو, جو آنے والا بیبی ہوتا ہے, اس کو مختلف بیماریوں سے محفوظ رکھتے ہیں. ادھر آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں کہ ہم بینگن کو وقتاً فوقتاً پلٹ رہے ہیں, اس کی سائڈ چینج کر رہے ہیں تاکہ وہ اچھی طرح ہر سائڈ سے روسٹ ہو جائے اور اندر سے بھی کک ہو جائے. آپ دیکھ سکتے ہیں اب یہ ہمارا جو بڑے والا بینگن ہے یہ تو روسٹ ہو گیا, ہم نے اس کو پلیٹ میں نکال لیا ہے, اور جو چھوٹے والا ہے اس کو اس سٹوف پہ ٹرانسفر کر دیتے ہیں اور اس کو بھی روسٹ کرتے ہیں, کیونکہ اس والے ہمارے سٹوف کی فلیم بہت ہی لو تھی. اب یہ دیکھیں ہمارے دونوں بینگن روسٹ ہو چکے ہیں. اب ہم نے ان کو واش نہیں کرنا, بس تھوڑے سے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. ہم ان کی سکن کو آف کریں گے, یہ باہر والی بلیک سی چیز ہے, اسے آف کرنا ہے, باقی ہم ایسے ہی رہنے دیں گے. اگر آپ ان کو اس جگہ پہ اب روسٹ کرنے کے بعد واش کر لو گے تو ان کے میں سے سارا باربیکیو کا جو ٹیسٹ ہوگا وہ ختم ہو جائے گا, اس میں وہ ٹیسٹ نہیں رہے گا. پلیز اسے واش نہ کیجیے گا. اور ہمیں بینگن کا بھرتا بنانے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے, یہ ہم نے دو آلو لیے ہیں, میڈیم سائز کے آلو ہیں, ہم نے ان کو ابال لیا تھا. ایک چھوٹی سائز کی پیاز لی ہے, تھوڑی سی
ہم نے ادرک کا پیس لیا ہے، 5 جوے لہسن کے لیے ہیں، اور ہاف ٹماٹر لیا ہے، 4 عدد سبز مرچیں لی ہیں ہم نے۔ لہسن اور ادرک کو ہم پیس لیں گے اور سبز مرچ کو ہم کاٹ لیں گے، یہ گارنش کے لیے بعد میں استعمال کریں گے۔ سبز دھنیا بھی ہم نے تھوڑا سا لیا ہے، اس کو بھی ہم اینڈ میں استعمال کریں گے۔ ڈرائی مسالہ جات میں ہمیں نمک مرچ اپنے ٹیسٹ کے مطابق لینی ہے۔ 1/2 ٹی اسپون ہم نے ہلدی لی ہے، 1 ٹیبل اسپون ہم نے سوکھا دھنیا لیا ہے جس کو موٹا موٹا کوٹ لیا ہے، 3 ٹیبل اسپون ہم نے دہی لیا ہے اور اس کو اچھی طرح پھینٹ لینا ہے۔ اور اب ہم نے جو 2 میڈیم سائز کے آلو لیے تھے ان کو ابال لیا تھا، ان کو ہم باریک باریک کاٹ لیتے ہیں۔ بینگن کی تاثیر گرم ہوتی ہے، جن لوگوں کو بہت بلغم ہوتی ہے وہ بینگن کو کھائے، ان کی بلغم ختم ہو جاتی ہے۔ بینگن گوشت کا سالن کھانے سے سر کی جو خشکی ہوتی ہے، ڈرائنس ہوتی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے۔ ادھر ہمارے آلو کٹ ہو رہے ہیں، آلوؤں کی کٹنگ کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اپنے بینگنوں کے اوپر سے چھلکی آف کریں گے۔ کے پروگرام کے توسط سے ناظرین آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہما خالد، وہ ادھر ہی میرے پاس ڈیلس ٹیکسس میں ہوتی ہیں، میری بہت ہی پیاری بہن ہیں، باجی ہیں، سہیلی ہیں، ان کو اور ان کے ہسبینڈ خالد بھائی کو اپنی بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے کہ خدا تعالیٰ ان کو بہت ساری خوشیاں دے اور صحت سلامتی تندرستی والی لمبی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ ہما باجی کے ابو یو کے میں ہوتے ہیں، بزرگ ہیں، ان کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ خالد بھائی کی امی جان ادھر یو ایس اے میں ہوتی ہیں، اولڈ ہیں، بیمار ہیں، ان کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے کہ خدا تعالیٰ انہیں بھی صحت سلامتی تندرستی والی لمبی زندگی سے نوازے۔ تو ہماری ہما باجی بہت ہی اچھی ہیں، دل کی بہت ہی صاف ہیں، بہت ہی پیار کرنے والی ہیں۔ تو ناظرین آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان کی بچیوں کے لیے بھی، ہما باجی کے لیے، ان کے ہسبینڈ خالد بھائی کے لیے بہت دعا کریں کہ خدا تعالیٰ ان کو بہت زیادہ خوشیاں دیں، ان کی بچیوں کو اپنی حفاظت میں رکھے، اپنے گھر میں خوش آباد رکھے، ان کے گرینڈ بچوں کو بھی اپنی حفاظت میں رکھے، صحت سلامتی تندرستی والی لمبی لمبی زندگی دے۔ ہما باجی کا تو وہ حال ہے، کسی بچے کو چھینک آ جاتی ہے وہ جائن ماس پہ بیٹھ جاتی ہے، رو رو کے بری حالت کر چھوڑتی ہے، دعائیں کرتی رہتی ہیں۔ خدا تعالیٰ ان کی ساری دعائیں قبول فرما، سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، کسی کو کسی امتحان میں نہ ڈالے، ہر ایک کو بہت زیادہ خوشیاں دے۔ ناظرین آپ ہما باجی کے لیے، خالد بھائی کے لیے اور ان کے بچوں کے لیے بہت سا دعا کیجئے کہ خدا تعالیٰ ان کو اپنی حفاظت میں رکھے، صحت سلامتی تندرستی لمبی لمبی زندگی عطا فرمائے اور ان کو بہت زیادہ خوشیاں عطا فرمائے۔ تو ادھر ناظرین ہمارے بینگن اچھی طرح آپ نے دیکھ لیا تھا، چھل گئے تھے، اب ہم ان کو کٹنگ بورڈ پہ ہی باریک باریک کاٹ رہے ہیں۔ تو یہ دیکھیے ہمارے بینگن بھی چھلے بھی گئے اور کاٹے بھی گئے۔ اب جس کے جو جوسیز رہ گئے تھے وہ بھی ہم بینگن کے اندر ملا رہے ہیں، انہیں پھینک نہیں رہے، اس میں بہت پیارا ایک اسموکی سا ٹیسٹ ہوتا ہے۔ یہ دیکھیے اب ہمارے بینگن بھی تیار ہو چکے ہیں، آلو بھی کٹ کے تیار ہو چکے ہیں، اور ادھر ہمارا پیاز بھی ریڈی ہو چکے ہوئے ہیں، سب کچھ ریڈی ہے۔ اب ہم کوکنگ شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم نے کڑاہی اوپر رکھ دی ہے اور اس میں ہم پیاز ایڈ کر رہے ہیں۔ ان میں ہم 4 ٹیبل اسپون کے نزدیک کوکنگ آئل ایڈ کرتے ہیں، تھوڑا سا کوکنگ آئل ہم بعد میں یوز کریں گے تڑکا لگانے کے لیے۔ ہم اب 4 ٹیبل اسپون کوکنگ آئل میں چھوٹا سا پیاز ہم نے لیا تھا، اس کو فرائنگ کر رہے ہیں۔ پیاز جیسے ہی سرخی مائل ہوتے ہیں ہم اس کے اندر ایڈ کرتے ہیں لہسن اور ادرک کی پیسٹ۔ تو ناظرین اگر اس جگہ پہ میں نے خالد بھائی کے لیے یہ نام نہ لیا کہ وہ میری امی کے منہ بولے بیٹے ہیں تو میری امی ہم سے ناراض ہو جائیں گی۔ تو خالد بھائی جو ہیں وہ میری امی کے منہ بولے بیٹے ہیں۔ ساتھ میں ادھر پیازوں کا کلر ٹرانسپیرنٹ ہو گیا ہے، ہم اس میں ایڈ کر رہے ہیں لہسن ادرک کی پیسٹ اور ان کو بھونتے ہیں۔ میری امی جب بھی پاکستان سے آتی ہیں وہ ان کو ملنے آتے ہیں، اور میری امی ہر فون میں خالد بھائی کا حال پوچھتی ہیں اور انہیں دعا دیتی ہیں، تو اس تعلق سے خالد بھائی میرے بھی منہ بولے بھائی ہیں۔ پیاز اور لہسن ادرک کی پیسٹ اب سرخی مائل گولڈن براؤن سی ہو گئی ہے، اب ہم ان کے اندر ایڈ کر رہے ہیں بینگن ایگ پلانٹ جو ہم نے کاٹ کے رکھے ہوئے تھے، ان کو ایڈ۔ انہوں کو ہم 2 منٹ تک اچھا سا اندر مکس کر لیتے ہیں، اور ساتھ ہی پھر ہم اس کے اندر ایڈ کرتے ہیں جو ہم نے ٹماٹر کاٹ کے رکھا ہے، ان ٹماٹر کو ایڈ کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ہم جو 3 ٹیبل اسپون ہم نے دہی لیا تھا دہی کو ایڈ کرتے ہیں اور ان کو اچھا سا بھونتے ہیں۔ کبھی کبھی ہم ان کو اوپر سے کور بھی کر دیں گے جب تک یہ، تاکہ ٹماٹر اور دہی اس کے اندر اچھا سا مکس ہو جائے۔ اگر کسی کو دہی سے الرجی ہے تو وہ دہی نہ بھی اس میں ایڈ کرے۔ تو اب ہم اس کے اندر ڈالتے ہیں اپنے ڈرائی مسالہ جات، جو نمک مرچ ہلدی اور دھنیا لیا ہے اس کو ایڈ کرتے ہیں اور ان کو اچھی طرح بھونتے ہیں۔ یہ جو بینگن کا بھرتا ہے، ایگ پلانٹ کا بھرتا، یہ ایک پراپر سالن بھی ہے اور اس کو سائڈ ڈش کے طور پہ بھی آپ یوز کر سکتے ہو۔ تو یہ دیکھیے اگر آپ کو یہ بہت اچھا سا مسالہ اس میں مکس ہو چکا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ آلو نہ بھی ایڈ کریں، یہ اس طرح بھی بالکل ریڈی ہیں، لیکن ہمیں آلو بہت پسند ہے اس لیے اب ہم اس میں آلو ایڈ کر رہے ہیں۔
अब हम आलू ऐड करके थोड़ा सा इसको भून लेते हैं, मिक्स करते हैं। आलू थोड़े से अंदर मिक्स हो जाते हैं। तो नाज़रीन, ये डिश बहुत ही लजीज और मज़ेदार बनती है। इसमें जो हम बैंगन को ग्रिल कर लेते हैं तो उसका जो स्मोकी सा टेस्ट आता है वो बहुत ही मज़े का होता है। बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। इसको आप रोटी के साथ भी खा सकते हैं, सुबह नाश्ते में आप पराठे के साथ भी इसे सर्व करो, बहुत लजीज और मज़े का होता है। तो नाज़रीन, अगर आपको भी कोई अपनी रेसिपी पूछनी है, कोई आपको अपनी रेसिपी हमारे साथ शेयर करनी है, तो हमारा फेसबुक पे पेज है आबिदाज कुज़ीन के नाम से। वहाँ इनबॉक्स में आप हमें बता सकते हो या डिस्क्रिप्शन में हमारी ईमेल एड्रेस लिखी होती है, आप वहाँ भी हमारे से कॉन्टेक्ट कर सकते हो। अब हमने एक टेबलस्पून ज़ीरा लिया है, 6 टेबलस्पून हमने कुकिंग ऑयल लिया है और इसमें हम ज़ीरे को फ्राई कर रहे हैं। जैसे ज़ीरा रोस्ट हो जाता है हम इसका तड़का लगाते हैं बैंगनों में। इस वक्त हम भरते के अंदर ऐड कर रहे हैं सब्ज़ धनिया और जो हमने काट के रखी हुई है सब्ज़ मिर्च, इसको ऐड करते हैं। तो साथ ही जैसे ही हमारा ये तैयार हो जाता है, तो नाज़रीन आप इसे बनाइएगा और हमें फ़ीडबैक दीजिएगा कि आपका कैसा बना था। जब आपकी फ़ीडबैक आती है तो हमें बहुत खुशी होती है। ये आप देख सकते हैं कि अब हमारा ये तड़का तैयार हो चुका है। हम इसको बैंगनों में डाल रहे हैं और इसको कवर करके रख दिए हैं ताकि सारी खुशबुएं अंदर ही रहें। तो ये देखिए, अब हमारा भरता बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप भी बनाइए, हमें बताइएगा। और नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया अदा करना था। आप हमारी वीडियोज़ को देखते हो, अप्रिशिएट करते हो, हमें बहुत खुशी होती है। मैं सोच भी नहीं थी सकती जितना अच्छा आप हमें रिस्पांस देते हो। तो आपकी बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। तो ये देखिए कितना खूबसूरत हमारा भरता बन के तैयार है। मैंने अपनी एक फ्रेंड के लिए भी निकाल लिया है, ये उसका हिस्सा है, ये उसे मैं दूंगी। ये डिश बहुत ही मज़ेदार और झटपट बनने वाली डिश है। और हमारी खुदा ताला से दुआ है कि वो आपको अपनी हिफाजत में रखे, से सलामती तंदरुस्ती वाली लंबी लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। अपनी दुआ में हमें भी याद रखिए, अपना दूसरों का ख्याल रखिए। मिलते हैं एक मज़ेदार और नई रेसिपी के साथ। उस वक्त तक के लिए हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।